اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. جزاک اللہ خیر. سب سے پہلے تو مبارکباد پیش کرتی ہوں اپنے بھائی کو جو قاعدہ القاعدہ نہیں قاعدہ لے کے آئے ہیں. مبارکباد پیش کرتی ہوں آپ کو. اور میں ابھی آپ کی کتاب تو نہیں آئی, مجھے لوگ گلاب کہتی ہیں, میں آپ کو گلاب پیش کرتی ہوں. اٹھیے لیجئے, اٹھ کے لیجئے نا. تو اچھا جی شروع کرتی ہوں. بعض لوگ بڑے خوش ہوتے تھے کہ ہائے مجھے سب سے پہلے بلایا گیا, لیکن شاعری کی زبان میں ہمیں پتہ چلا کہ پہلے بلانے والا سب سے نکما ہوتا ہے. لیکن کوشش کرتی ہوں اچھا پیش کرنے کی. لیکن آج یہ بات سچ نہیں ہے کیونکہ آپ کو بلایا گیا. نہیں نہیں نہیں, میں بہت خوش ہوں, میں بہت خوش ہوں حریف غم دوراں ہو کر. ایک منٹ, یہ بات میں واضح کر دوں, ایک تو میں خود مشکلیں میرے قریب آتی ہیں آسان ہو کر, مشکلیں میرے قریب آتی ہیں آسان ہو کر, اور زلف بکھرائے ہوئے کون چمن سے گزرا, زلف بکھرائے ہوئے کون چمن سے گزرا, فصل گل ڈھونڈنے نکلی ہے پریشان ہو کر, فصل گل ڈھونڈنے نکلی ہے پریشان ہو کر, آئینے میں میری پرچھائی کیا نظر آئی, آئینے میں میری پرچھائی کیا نظر آئی, آپ جو رہ گئے انگشت بدندہ ہو کر, آپ رہ گئے انگشت بدندہ ہو کر, میرے نالے تو بہرحال فلک تک پہنچے, میرے نالے تو بہرحال فلک تک پہنچے, آپ خاموش ہیں نزدیک کے رگے جاں ہو کر, آپ خاموش ہیں, آپ خاموش ہیں نزدیک کے رگے جاں ہو کر, دیکھتے دیکھتے منظر بدل رہے ہیں, دیکھتے دیکھتے منظر بدل رہے ہیں, اب ہم رہ گئے اجزائے پریشان ہو کر, اب ہم رہ گئے اجزائے پریشان ہو کر. اور آخری شعر عرض کرتی ہوں, عابدہ پیار کی جوت سے دنیا میں اجالا کر دے, عابدہ پیار کی جوت سے دنیا میں اجالا کر دے, کوئی دکھلائے مجھے آج تو انسان ہو کر. شکریہ. عابدہ پیار کی جوش سے دنیا میں اجالا کر دے, کوئی دکھلائے مجھے آج تو انسان ہو کر. شکریہ جی, بہت بہت شکریہ. آپ کی امانت.